अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपने कमेंट से भी मुझे आगाह करते हैं। आपकी बहुत मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे बहुत कुछ सीखने समझने का मौका मिलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपने कमेंट से भी मुझे आगाह करते हैं। आपकी बहुत मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे बहुत कुछ सीखने समझने का मौका मिलता है। इसीलिए आप मेरी दुआओं का हिस्सा हैं और हमेशा रहेंगे। अल्लाह ताला आपको शाद आबाद रखे। अल्लाह ताला आपको हर मुश्किल घड़ी में आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और मेरे पाकिस्तान के लिए भी पैदा करे, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त जिस सूरत हाल का शिकार है वो कोई इतनी अच्छी नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि ये आइडियालॉजिकली पाकिस्तान एक बदतरीन क्राइसिस का शिकार हो चुका है। और 1970-71 के बाद ये एक दूसरा मौका है जब हमें बेक वक्त मुख्तलिफ महाजों के ऊपर बड़े चैलेंजेस का सामना है। और अफसोस की बात यह कि इसकी तरफ शायद कोई तवज्जो ही नहीं दे रहा। मेरा जो आज का वीलॉग है वो डेफिनेटली पाकिस्तान की सिचुएशन, अलार्मिंग सिचुएशन के हवाले से है, और जो आज़ाद कश्मीर में हो रहा है उसके असरात, आज़ाद कश्मीर में जो जॉइंट एक्शन कमेटी है इसके पीछे कौन है जो असल गेम डाल रहे हैं, क्या कोई इंटरनेशनल एजेंडा है, क्या वहाँ के आम जो लोग हैं ये उनकी डिमांड है, ये क्या है, ये इस सिस्टम से नफ़रत का इजहार है और दूसरी दफ़ा इस सिस्टम को चैलेंज किया जा रहा है। दूसरी जानिब मेरा आज का वीलॉग की अहम बात यह है कि बजट के बाद आप मौजूदा हुकूमत के बहुत सारे वज़रा फारिग होने जा रहे हैं। अच्छा, ये बात कोई मैं नहीं कह रहा, कोई मेरे को बाबे दे दरबार चिड़िया बोल पियाँ वाली बात नहीं है कि मेरे को बोल पे बाबे दे दरबार तो चिड़िया ने मैंने दस्ता है। मेरे से तो कोई चिड़िया क्या कौवे भी बात नहीं करते, लेकिन जिन लोगों से करते हैं ये उनका दावा है। ये उनका दावा है कि बजट के बाद विफाकी काबीना के बहुत सारे वज़रा जो है वो फारिग होने जा रहे हैं। सवाल ये पैदा होता कि शहबाज शरीफ का क्या मुस्तकबिल होगा। मेरा इस व्लॉग का अहम तरीन दूसरा हिस्सा जो है वो ये है। लेकिन इससे पहले ज़रा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि मोहसिन नकवी साहब जो है, जब आप मेरा ये व्लॉग देखेंगे तो शायद वो पहुंच गए हों या पहुंचने वाले होंगे। वो किर्गिस्तान से आए थे। वहाँ पे उन्होंने जो 3-4 ये ममालिक हैं इनके वज़राए दाखिला से मुलाकात थी, कुछ MOUs पे दस्तखत हुए। उसके बाद वो यहाँ आए हैं। यहाँ आने के बाद उनकी इससे पहले चीन में भी ईरानी वज़ीर दाखिला से हम सबसे बड़ी अहम मुलाकात हुई है। यहाँ आके उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात की। अब कहा यह जा रहा है कि वो मोहसिन नकवी साहब फील्ड मार्शल साहब का एक खुसूसी पैगाम लेके जो है ईरान जा रहे हैं। अब ये पैगाम इस तनाज़ुर में समझे कि ईरान ने तो एक एटमी धमाका पहले ही कर दिया, और जब उसने रूस के साथ मिल के एक जोहरी मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर दिए, तो जिसका मतलब सिंपल सादा सादा ये है कि उसने अमेरिका को ये पैगाम दे दिया कि यूरेनियम पे तो अब कोई मुआहदा नहीं हो सकता। अगर बात करनी है आपने हरमुज़ पे करें, लेबनान पे हमले पे करें, फ़लस्तीनियों पे हमले पे करें। देखें कैसा वक्त आ गया है कि ईरान फ़लस्तीनियों की जंग लड़ रहा है और UAE, कुवैत और ख़लीज के कुछ ममालिक जो हैं वो खामोशी से इसराइल के साथ खड़े हैं फ़लस्तीनियों के कत्ले आम पे, कि जंग अगर कोई लड़ रहा है तो वो सिर्फ ईरान है। इससे आपको सिचुएशन समझ आ जाएगी कि मुसलमानों के चेहरे असल में क्या है। मोहम्मद बिन सलमान कह रहे हैं कि ये बात भूल नहीं पा रहे जो ट्रंप ने की, कि ये मोहम्मद बिन सलमान, कुवैत, ये सब मेरे पीछे लफ्ज़ गंदा सा है वो करते हैं, मतलब चापलूसी लफ्ज़ उर्दू में कह लें, लेकिन जो उन्होंने कहा बहुत गंदा, वो भूल नहीं पा रहे। और कहा यह जा रहा है कि तमाम तर उसके बावजूद भी बादशाह सलामत अपने शान में होने वाली गुस्ताखी माफ़ नहीं करते, और अमेरिका को कहीं ना कहीं किसी तरीके से वो जिच कर ही रहे हैं
یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ کو بھی احساس ہو گیا کہ دیہاتی کچھ نہیں رہا ہے. اور اس امریکہ میں آپ حیران ہوں گے کہ اس ایران کے جنگ کے بعد امریکہ کے کتنے پول کھلے، کتنے بھید کھلے. اس کی ایک چھوٹی سی میں مثال دیتا ہوں کہ امریکہ میں صدر ٹرمپ نے امریکی انٹیلیجنس اداروں میں بڑے پیمانے پہ اصلاحات کا عندیہ دیا ہے. اب یہ اصلاحات کیا ہیں؟ اس میں آپ دیکھیں کہ جو انٹیلیجنس دفتر غیر ضروری قرار دے دیے گئے، یعنی کہ ایک سزا جو ہے وہ ملنے جا رہی ہے انٹیلیجنس اداروں کو، کیونکہ وہ ادارے یہ کہتے تھے کہ امریکہ حملہ کرے گا اور ایران قدموں پہ گر جائے گا. انہوں نے شاید پاکستان کے حالات کو سامنے رکھ کے ایران کو بھی پاکستان جیسے سمجھے کہ ایک کاغذ بھیجیں گے، ڈونلڈ لو جو ہے ایک دھمکی لگائے گا اور پاکستان میں رجیم چینج ہو جائے گی. لیکن ایران نے جو رد عمل دیا وہ کسی کی توقع میں ہی نہیں تھا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یہ جنگ طول پکڑتی گئی اور امریکہ کمزور ہوتا چلا گیا. اور آج سچویشن یہ کہ خود امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ سے اتنی نفرت بڑھ چکی ہے کہ اس نے بخلا کے اسے نتنیاہو کو فون کرنا پڑا. انہوں نے کہا تیرا بیڑا گرک تینو لوے مولا، اور تیری وجہ سے میری بھی بےزتی ہو گئی اور تجھے تو جھولیاں پھیلا پھیلا کے میں بدوائیں دے رہا ہوں. اینی وے آج یہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ جا رہے ہیں، اور جانے کے بعد کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل کا خصوصی پیغام لے کے جا رہے ہیں. اب یہ فیلڈ مارشل صاحب کا پیغام ان کا ذات اپنے پیغام تو نہیں ہے ڈیفینیٹلی، یہ وہی سفارت کاری اور ثالثی ہے جو امریکہ کے بہاف پہ یہاں پہ کی جا رہی ہے. اب یہ کیا پیغام ہے یہ تو مجھے بھی نہیں پتا، لیکن یہ ان حالات میں ایران اور روس کے درمیان معاہدے کے بعد یہ پیغام ڈیفینیٹلی امریکہ کی طرف سے ہے. اور اس سے آپ کو اگلے 24 گھنٹے میں اندازہ ہو جائے گا کہ ایران کے رد عمل سے یہ پتہ چل جائے گا کہ اسے کیا پیغام ملا تھا. لیکن محسن نقوی صاحب کی اس ایکٹیویٹی کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ محسن نقوی صاحب ان کمانڈ ہے، وہ پاکستان کا فیس بن کے مختلف ممالک میں جاتے ہیں، وہاں جا کے وہ پاکستان کے بہاف پہ سب کچھ کر رہے ہیں. جو ہمارے وزیر خزانہ صاحب ہیں، خارجہ صاحب ہیں، جو وزیر خزانہ بننا بہت پسند کرتے ہیں، اور جو نائب وزیر اعظم بھی ہیں، اور جو نیٹلی بیکر کے تقریب میں ایسے ہاتھ باندھ کے بھی ایسے کھڑے ہوئے تھے، وہ کہاں پہ ہیں یا ان کا مصرف کیا ہے، یہ کسی کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا. یہیں سے منیر فاروق صاحب کی جو ایک ویلاگ ہے اس کا ایک حصہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. میں آزاد کشمیر کی طرف آتا ہوں لیکن ذرا میں ٹھہر کے آؤں گا. منیر فاروق صاحب کہتے ہیں کہ موجودہ اس سسٹم سے جو اوپر بیٹھے ہوئے طاقتور ہیں وہ بالکل مطمئن نہیں ہے. وہ طاقتوروں کا کہنا یہ کہ انہوں نے سارا ملبہ پریکٹیکلی تو ڈال دیا ہے موجودہ حکومت پہ. وہ کہتے ہیں معاشی طور پہ پاکستان تباہی کے دانے پہ کھڑا ہے، سیاسی اختلافات اپنے عروج پہ پہنچ گئے ہیں، پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام جو ہے انتہا پہ پہنچ گیا ہے، افراتفری ہے، عوام میں اطمینان نہیں ہے. اور ظاہر ہے یہ کسی کو تو بلی چڑھانا ہے، کسی کو تو بکرا بنانا ہی بنانا ہے نا. تو وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے وزراء کی کارکردگی جو ہے وہ 0/0 ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے، یہ منیر فاروق صاحب نے اپنے ویلاگ میں کہا ہے کہ جی بجٹ کے بعد وفاقی کابینہ میں بہت بڑا رد و بدل ہونے جا رہا ہے، اور وفاقی کابینہ کے علاوہ بھی بہت رد و بدل ہونے جا رہا ہے. وہ علاوہ کا نہیں مجھے پتا، لیکن وفاقی کابینہ کی حد تک بات سمجھ آتی ہے کہ وزیر دفاع جو ہیں وہ اتنے کنٹروورشل ہو چکے ہیں. خواجہ آصف، حالانکہ وہ نواز شریف کے سب سے پیارے ہیں. اور بڑا دلچسپ لطیفہ یہ ہوا کہ ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں، ندیم ملک صاحب بڑے معصوم سے چہرے والے، میرے جیسے پولے سے، تو لیکن وہ بعض اوقات سوال اتنا چھوٹا سا کرتے ہیں. میری نظر میں اینکر ہی وہ ہے جو اتنا سا چھوٹا سا سوال کرے. جو اتنا لمبا سوال کر دیتے ہیں کہ جواب دینے والا بھول جاتا ہے کہ میں کہنا کی سی. مثال کے طور پہ میں 1-2 پروگراموں میں گیا تو وہاں پہ جب سوال ہوا تو وہ اتنا لمبا تھا، بلیو یو می، کہ میں بھول گیا کہ مجھے یہ پوچھ کیا رہا ہے. جب وہ سوال ختم ہو گیا تو میں چپ ہو گیا. تو انہوں نے کہا جی، تو میں نے کہا جی نو جی تیرا ٹھنڈا ہوئے جی. تو انہوں نے کہا جی بتائیں. میں نے کہا میں کیا بتاؤں، میرے سوال کا جواب تو آپ خود ہی دے رہے، سوال میں ہی اتنے جواب دے دیے آپ نے کہ میں اب کیا بولوں. اینی وے ندیم ملک صاحب کی خوبی ہے کہ وہ چھوٹا سا جملہ بولتے ہیں، اور میں ان کا بڑا فین ہوں. اور آپ کو چاہے اچھا لگے یا برا لگے، لیکن میں منصور علی خان کا بھی بڑا فین ہوں.
منصور علی خان کے ریفلیکسز اتنے تیز ہیں کہ وہ اتنی تیزی سے سوال میں سے سوال نکالتے ہیں کہ یہی کسی اچھے اینکر کی پہچان ہے. اسکرپٹڈ نہیں ہوتا, پرومپٹر پہ نہیں پڑھے ہوتے, رٹو تو ہوتے نہیں ہیں. اینی وے وہ جب انہوں نے کہا خواجہ آصف سے کہ خواجہ صاحب آپ نے کتنی وزارتیں کی, انہوں نے کہا جی میں نے مواصلات کی, میں نے پیٹرولیم کی, میں نے داخلہ کی, میں نے کیا نام ہے دفاع کیا کی وزارت کی, میں نے انہوں کو 8-10 وزارتیں گنا دی. تو بالکل ندیم ملک صاحب نے پولا سا منہ بنا کے کہا کہ مسائل تو ان ساری وزارتوں کے اپنی جگہ کھڑے ہیں. اینی وے خواجہ صاحب کے پاس کا کوئی جواب نہیں تھا. اب خواجہ صاحب ہیں, وزیر خزانہ ہیں, اب پیٹرولیم والے ہیں, اور بہت سارے وزراء ہیں جن کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی ناقص کارکردگی سے معروف عوام کی مقبول ترین, منتخب ترین, عوام کے مینڈیٹ سے بھرپور حکومت کی بڑی توہین ہوئی ہے, تو ان کی چھٹی ہوگی. منیف فاروق صاحب کا کہنا ہے, اللہ مجھے معاف کرے, میں نے منیف فاروق صاحب کا کہنا ہے کہ وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سیف ہینڈ میں ہیں. لیکن میرا کہنا یہ کہ میں منیف صاحب سے بصد احترام بالکل اختلاف کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ وہ سیف ہینڈ میں نہیں ہے. اب انہیں اس بات کا پتہ ہے کہ چلو کیا کہتے ہیں, ایک بندہ تھا, اس کی بڑی خوبصورت کوٹھی تھی, اس پہ ڈاڈوں نے قبضہ کر لیا. تو کسی نے کہا کہ یار وہ گھر تیرا ہے, رہتے وہ لوگ ہیں. تو اس نے کہا یار پازیٹیو سوچتے, میں یہ سوچتا ہوں گھر ان کا ہے, میں بھی کمرے سو جانا. تو اب شہباز شریف صاحب کو بھی یہ کہ میرے نانا وزیر اعظم لگا رہے اور مجھے بیرونی دوروں کرنے کی اجازت ملتی رہے, مینوں باقی خیر ہے کی ہے, باقی کام محسن نقوی کر لیں میرے, تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. سو ان کی نوکری تو پکی ہے. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ جب حالات اس سے بھی قابو نہیں ہوں گے اور عوام اس سے بھی مطمئن نہیں ہوگی, تو پھر سمجھ لینا گچی وڑ دی جائے گی. اور محسن نقوی صاحب کو اسی لیے ٹرینڈ کیا جا رہا ہے, محسن نقوی صاحب کو اہم ترین دورے کرائے جاتے ہیں, محسن نقوی صاحب کا چاکا اتارا جاتا ہے تاکہ جب آنے والے وقت میں ان کے اوپر ذمہ داری پڑے تو ان کے لیے کچھ نیا نہ ہو, ہمارے بلاول بھٹو کی طرح نہ ہو کہ وہ جناب علی ان کو وزارت خارجہ سکھانے کے لیے قومی پیسے خزانے سے پیسے دیے گئے کہ آپ دنیا کا دورے کریں, لوگوں سے ملیں, آپ کا کوئی پورٹ فولیو سرکاری نہیں ہے پھر بھی آپ جائیں. اچھا, یہ جو صوبہ انتخابات ہیں گلگت بلتستان کے, اور مجھے تو خیر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے دیوار پہ, پی ٹی آئی نے کوئی نہیں جیتنا. یہ سیٹیں کچھ ملیں گی پیپلز پارٹی کو, کچھ ملیں گی نون لیگ کو, کچھ ملیں گی استحکام پاکستان پارٹی کو. اور اگر استحکام پاکستان پارٹی کو نشستیں ملتی ہیں تو اس کا کریڈٹ مہربانوں کے بعد جاتا ہے سیدھا رانا نذیر احمد خان صاحب کے اوپر, جو اب سے 2 ماہ پہلے خاموشی سے جا کے بیٹھ گئے. ان کی کوئی تقریر سنی ہے آپ نے رانا نذیر صاحب کی؟ یہاں سے ملک نصیب گئے میں, ان کی کوئی تقریر سنی ہے آپ نے کوئی نہیں. انہوں نے بڑے خاموشی سے وہاں کام کیا تھا, بڑے پکے پیری کام کیتا ہے. اور رانا نذیر وہی ہیں جنہیں نواز شریف صاحب نے اپنے دور میں 5 وزارتیں دی ہوئی تھیں. اب وہ آئی پی پیز کے اندر ہیں, اس سے پہلے وہ پی ٹی آئی میں تھے. مطمئن نہیں ہوتے, روح نفس مطمئنہ نہیں ہے, وہ مختلف پارٹیوں میں جا کے اصلاحات کرتے ہیں. تو اب وہ آئے استحکام پاکستان میں پارٹی میں استحکام, لیکن انہوں نے خاموشی سے ادھر کام کیا ہے. استحکام پارٹی ایک سرپرائز دے سکتی ہے. نون لیگ کے اوپر تمام تر زور لگانے کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ سے لوگوں کی نفرت جو ہے نا وہ کم نہیں ہو رہی. نواز شریف صاحب نے جو وہاں 2 تقریریں کر کے انہوں نے امتحان پاتا نا کہ آپ بھی ذمہ دار ہیں. آپ کو چاہیے تھا کہ میرا بھائی اگر ایئرپورٹ مجھے لینے نہیں جا رہا تھا تو گلگت بلتستان سے آپ جیپ پہ بھر کے آتے اور مجھے ایئرپورٹ لینے جاتے, یا مجھے وہاں کھڑے ہو جاتے جب مجھے سعودی عرب والے 10 سال کے لیے لے جا رہے تھے یا امریکہ والے مجھے لے جا رہے تھے. تو اب سعودی کنگ کے پیروں کو پکڑ کے لٹک جاتے کہ ہم نے اپنے پیارے لیڈر کو نہیں جانے دینا. اینی وے نون لیگ کی پوزیشن بہت خراب ہے. پی ٹی آئی کو تو آپ بھول جائیں کہ اکثریت مل سکتی ہے. میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں کہ اگر پی ٹی آئی 2 نشستیں بھی لے لے تو بڑی بات ہے. یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ مقبول نہیں ہے کہ اسے ووٹ نہیں پڑنا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سسٹم نے طے کر لیا کہ پی ٹی آئی کو نہیں ملنی. یہاں سے اب میرا اصل جو کام ہے نا وہ شروع ہونے جا رہا ہے, جو میں نے آپ سے بات کری. آج میں پانی لاؤ بھائی, میرے نا گرمی کی وجہ سے خشک ہو رہا ہے, ذرا سا پانی مجھے پلا دو. دیکھیں آزاد کشمیر کی صورتحال یہ ہے, میں سب سے پہلے بجائے اس کے کہ میں کوئی اور سورس لوں, بی بی سی کی ایک رپورٹ آپ سے شیئر کرتا ہوں.
अब बीबीसी की रिपोर्ट अथेंटिक इसलिए मैं कहता हूँ कि वो एहतियात से सहाफ़त करते हैं। वहाँ पे इस तरह नहीं है कि यहाँ से पेड़ बंदे जाएं गिलगित बल्तिस्तान या आज़ाद कश्मीर और वहाँ जाके पेड प्रोग्राम करके बताएं कि मुस्लिम लीग नून जीत रही है। उन्हें खुद भी शर्म नहीं आती कि हम अपनी सहाफ़त को इतने कम कीमत पे बेचते हैं। बीबीसी का कहना ये है कि गुज़िश्ता रोज़ 72 लोग अब तक गिरफ़्तार हो चुके हैं और अमलन आज़ाद कश्मीर जाम हो चुका है। और बीबीसी के रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रात फायरिंग से एक शख्स शाहज़ेब जो हैं वो जाँ बहक हो गए हैं, एक ज़ख्मी हैं, 72 लोग गिरफ़्तार हैं, 200 लोगों की 300 लोगों की एक फहरिस्त बन चुकी है जिनको गिरफ़्तार करना है। यहाँ पे इतलात ये भी हैं कि हो सकता है अगले 24 घंटों में शहबाज शरीफ साहब और पाकिस्तान की कुछ अहम शख्सियात आज़ाद कश्मीर जाएं और वहाँ जाके बैठ के मामले को देखें, लेकिन फ़िलहाल वहाँ मोबाइल सर्विस बंद है और जॉइंट एक्शन कमेटी की रिपोर्ट के ऊपर आज़ाद पतन एंट्री पॉइंट जो है वो भी अमलन बंद कर दिया गया है, जिसका मतलब ये कि आज़ाद कश्मीर का राब्ता मवासलाती जो है वो पूरे पाकिस्तान से ख़त्म हो गया है। अब यहाँ से मैं 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है जो मैं करना चाह रहा हूँ। फिर रिपोर्टें शुरू हो गई हैं कि ये लोग हैं, ये एसएसपी खबर शौकत साहब के हवाले से मैं पढ़ रहा था कि इसके पीछे बैरूनी एजेंडा काम कर रहा है और इसके पीछे बैरूनी हाथ काम कर रहे हैं। तो ये बात तो मैं बहुत पहले से कह रहा हूँ कि अगर ये बैरूनी एजेंडा काम कर रहा है और बैरूनी हाथ काम कर रहे हैं तो हम तो उनकी विकेट पे जाके खेल रहे हैं। वो यही तो चाह रहे थे कि आज़ाद कश्मीर में अमलन ऐसी अफरा तफरी फैले कि पूरी दुनिया को उनके सामने में ये कहने का मौका मिल जाए कि आज़ाद कश्मीर के अंदर इंसानी हकूक़ सलब किए जा रहे हैं। मैं तो किसी पार्टी के साथ नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान के साथ हूँ, मैं अपने वतन अजीज़ के साथ हूँ, लेकिन जिस तरह से इस सिचुएशन को डील किया जा रहा है, ये जो 12 नशिस्तों का मसला है जो महाजरीन की नशिस्तें कहलाती हैं, जिससे विफाक की टांग हमेशा आज़ाद कश्मीर के ऊपर रखी रहती है। मैं खुद इस बात का गवाह हूँ कि यहाँ पे ऐसे लोगों को महाजरों की नशिस्तों पे कामयाब कराया जाता है। मैं चशमदीद गवाह हूँ कि जिसमें पहले से तय हो जाता है कि ये लोग जीत गए जी, कल इन्होंने वोट पाने ने, और उसके बाद जो कुछ ला पाकिस्तान के अंदर पोलिंग बूथ पे होता है, जो उस पोलिंग बूथ के ऊपर मान नहीं है जहाँ पुलिस भी खड़ी होती है, दुनिया भर के ऑब्जर्वर खड़े होते हैं, उत्थे मारनी के तो इस इलेक्शन की तो पंजाब में पाकिस्तान में कवरेज ही कोई नहीं। और जिस तरह लोगों को यहाँ जिताया जाता है कोई ढकी छुपी बात है। उनका इसके ऊपर जो एतराज़ था बजाय इसके वो दूर किया जाता। विफाक ने कहा कि साड़ी लत हमेशा जो है आज़ाद कश्मीर की असम्बली के अंदर मौजूद रहनी चाहिए, नहीं तो ऐसा ना हो कि तुम बिल्कुल ही मादर पिदर आज़ाद हो जाए। ये मामला आज सुप्रीम कोर्ट में पेश होना था और सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसके ऊपर दलाइल होने से हो सकता था कि सुप्रीम कोर्ट को दरमियानी रास्ता निकाल देती। अदालत